اس وقت بطور خاص جو ہمارا جو جموں کشمیر سٹیٹ ہے اور سٹیٹ سے زیادہ بڑھ کر جو ہم اپنے اس خطہ پیر پنچال کی بات کریں اور اس میں بھی اسپیشلی راجوری یا پونچھ ہمارے اس ڈویژن میں ایک پہلی اگر ہم تاریخ کو دہرائیں تو ایک بہت ہی پرامن شانتی اور بہت ہی ملنسار لوگ ہوا کرتے تھے آپس میں اٹھنا بیٹھنا ایک ساتھ لیکن کچھ عرصے سے تھوڑا تھوڑا یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کے بیچ بھی اور جو بچارے ایجوکیٹ نہیں ہیں ان کے بیچ بھی آہستہ آہستہ کچھ ایسے حالات ہم لوگ محسوس کر رہے ہیں جو لوگوں کو آپس میں بانٹنے کی کوشش میں اور تگ و دو میں رہتے ہیں تو اس سلسلے میں ہمالین ایجوکیشن مشن کا شروع سے یہ رہا ہے کہ ہمالیائی سوچ کو پیدا کیا جائے جنم دیا جائے اور ہمالیائی سوچ میں سب سے اہم فکر سوچ اور تھنکنگ یہ ہے کہ پیس امن سے ریلیٹڈ لٹریچر کو تقسیم کیا جائے بار بار بیٹھا جائے ڈائلاگ کیے جائیں انٹر فیتھ ڈائلاگ ہو جائیں یا بین المذاہب امن کانفرنسز کی جائیں تو اسی سلسلے کی یہ ایک اہم کڑی ہے جو آج میں اور آپ دیکھ رہے ہیں